حضرت علی رضی اللہ الطران کا لشکر ایک میدان میں جا رہا تھا وہاں پر ارد گرد پانی نہیں نظر آ رہا تھا تو لشکر کو بہت پیاس لگی ہوئی تھی تو اچانک ان کی ایک نظر ایک چرچ پر پڑی تو وہاں پہ ایک عیسائی بھی نظر آیا تو انہوں نے اس عیسائی سے پوچھا کہ ہمیں پانی چاہیے تو عیسائی نے جواب دیا کہ یہاں سے چودہ کلومیٹر دور آپ کو پانی ملے گا تو سب نے حضرت علی سے اجازت مانگی تو حضرت علی نے فرمایا کہ یہ پاس پڑا ہوا جو پتھر ہے اس کو کھودو تو سب نے پوری کوشش کی لیکن وہ کھود نہیں سکے پھر حضرت علی رضی اللہ عنہ پریشان ہوئے اور گھوڑے سے نیچے اترے اور نیچے اتر کر انہوں نے خود اپنی انگلیوں سے اس پتھر کے درمیان دراڑ کو بہت زور کے ساتھ اس کو دبایا تو اس کے اندر سے پانی جاری ہو گیا تو سب مسافروں نے جی بھر کر پانی پیا اور اپنے جانوروں کو بھی پلایا اور اپنے پاس جو ان کے مشکیزے تھے ان کو بھی بھر لیا اور یہ سب معاذرا دیکھ کر پاس کھڑا ہوا عیسائی جو اس چرچ کے اندر رہتا تھا وہ حیران ہو گیا تو اس نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ سے پوچھا کہ تو کون ہے کیا تو ایک نبی ہے تو حضرت علی نے فرمایا کہ نہیں میں نبی نہیں ہوں تو اس نے پوچھا کیا تو کوئی فرشتہ ہے تو حضرت علی نے فرمایا کہ نہیں میں فرشتہ بھی نہیں ہوں تو اس نے کہا کہ آپ ہو کون تو حضرت علی رضی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا میں ایک صحابی ہوں تو یہ سب سن کر اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھ لیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس عیسائی راہب سے کہا کہ تو نے اتنی جلدی کلمہ پڑھ لیا تو اس عیسائی راہب نے یہ کہا کہ میں نے اس لیے اتنی جلدی کلمہ پڑھایا کیونکہ ہم نے اپنی کتابوں میں پڑھا ہے کہ اس چرچ کے قریب پتھر میں سے چشمہ جاری ہوگا اور وہ چشمہ ایک خفیہ پتھر کے اندر ہے اور یہ چشمہ یا تو اللہ کا نبی جاری کرے گا اور یا پھر اس کا صحابی جاری کرے گا تو آپ نے اس پر ایمان لانا ہے اس طرح اس چشمے کا انتظار کرتے ہوئے ہمارے بہت سے راہب اس چرچ سے رہ چکے ہیں اور ان میں سے ایک میں بھی ہوں اس لیے میں نے یہ کلمہ پاڑ لیا ہے تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نہ رو پڑے بہت شدید روئے اتنا روئے کہ آپ کی داڑھی مبارک پر پانی کے قطرے آنسوؤں کے قطرے گر رہے تھے اور آپ کی داڑھی مبارک بھیگ چکی تھی تو اس نے کہا کہ آپ رو کیوں رہے ہیں تو حضرت علی نے فرمایا کہ میں اس لیے رو رہا ہوں کہ میرا ان کتابوں میں بھی آپ کی کتابوں میں بھی میرا ذکر موجود ہے اس طرح وہ صحابی سوری وہ جو راہب تھا وہ آپ کا غلام بن گیا آپ کے خادموں میں شامل ہو گیا اور اس کے بعد وہ ایک جنگ میں لڑتے ہوئے شہید ہو گیا اس کے شہید ہونے کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خود اس کے لیے دعا فرمائی اور اس کو اپنے ہاتھوں سے دفن کیا وا سبحان اللہ کیا شان ہے حضرت علی کی کیا شان پائی ہے اللہ نے حضرت علی کو اپنا شعر بھی کہا تھا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ بہت زیادہ شان و شوقت والے صحابی رسول تھے اور آپ حسن اور حسین علیہ السلام کے والد بھی تھے